الحمد لله الذي بيده مقاليد الفرج، والصلاة والسلام على صاحب الجبين الأبلج المبعوث بأقوم دين وأعظم منهج، وعلى آله وصحبه السرج، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال الله عز وجل في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال عز من قائل: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لأشج بن عبد القيس كما رواه مسلم في صحيحه: إن فيك لخصلتين يحبهما الله، الحلم والأنات. عزيزاني جرامي، يا الله رب العالمين کا فضل اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی ہے. انبیاء علیہ السلام اللہ کے دین کی دعوت کا کام کرتے تو وہ ایک جملہ کہا کرتے تھے جس کو قرآن نے بیان کیا کہ وما توفیقی الا باللہ ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفیقی الا باللہ. خیر کے کام میں کسی طرح سے بھی اپنی شرکت، اس میں نہ کوئی میرا کمال ہے نہ آپ کا کمال ہے، یہ اللہ رب العالمین کی توفیق اور عطا ہے. یہی وجہ ہے کہ اہل جنت جنت میں جا کے یہ نغمہ سرا ہوں گے ان کلمات کے ساتھ کہ وقال الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، کہ اگر اللہ ہمیں اس خیر کی توفیق نہ دیتا، ہدایت نہ دیتا، تو ہم کبھی بھی اس جگہ تک نہ پہنچ سکتے. وگرنہ اللہ کی مخلوق میں کوئی کمی نہیں ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا، وہ مالک اتنا قادر اور طاقتور ہے کہ ان اللہ یؤید الدین برجل الفاجر، کہ اللہ رب العالمین چاہے تو کسی فاجر کو اور کسی غلط روح آدمی کو بھی اپنے دین کے کام پہ لگا سکتا ہے، اپنے دین کے لیے استعمال کر سکتا ہے. لیکن یہ ہمارے لیے خیر کہ ان اللہ اذا اراد بالعبد خیرا استعمله، کہ اللہ جب کسی بندے سے خیر اور بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں اسے استعمال فرما لیتے ہیں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کس کام کے لیے؟ فرمایا استعمله لدینه، اللہ اسے اپنے دین کے لیے استعمال فرما لیتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ اللہ کی توفیق اور اس کا فضل اور کرم کہ اس نے ہمیں اس مجلس میں جمع کیا، اللہ ہمارا یہاں آنا، سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور یہ وہ مبارک جگہ ہے جس کے بارے میں صحیح مسلم کی روایت ہمیں بتاتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حفتہم الملائکہ، فرشتے اپنے پروں میں ڈھانپ لیتے ہیں. اور فرشتوں کے بارے میں ہم یہ بات بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل سے ایک خواہش کا اظہار کیا کہ جبریل میرا دل کرتا ہے تم روز آیا کرو، بار بار آیا کرو. تو اس کا جواب قرآن نے دیا کہ وما نتنزل الا بامر ربک، کہ ہم تمہارے رب کے حکم کے بغیر زمین پر نزول نہیں کرتے. تو جہاں فرشتوں کی بات آئے، ایک بات یاد رکھ لیجئے ہمیشہ کے لیے کہ فرشتے اپنی مرضی سے نہیں آتے بلکہ بھیجے جاتے ہیں.
اور اللہ ان کے لیے فرشتے بھیجتا ہے جن سے اللہ خوش ہوتا ہے اور راضی ہوتا ہے. اور اللہ کے رسول نے تو دوسری حدیث میں یہاں تک فرما دیا کہ ایک فرشتہ نہیں اس مجلس کو گھیرتا. اللہ کے رسول نے فرمایا بعضهم بعضا، ایک کے اوپر دوسرا، دوسرے کے اوپر تیسرا، یہاں تک کہ فرشتوں کی یہ قطار آسمان تک پہنچتی ہے. کس لیے؟ کیونکہ اللہ ایسے لوگوں سے خوش ہوتے ہیں. تو اللہ ہماری اس مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آج جو گزارشات میں آپ کی خدمت میں گوش گزار کرنا چاہتا ہوں، سورہ بقرہ کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اسلام بنیادی طور پر چار چیزوں کا مجموعہ ہے. نمبر ایک عقائد، نمبر دو عبادات، نمبر تین اخلاقیات، اور نمبر چار معاملات. الحمدللہ اس بلد طیبہ میں توحید کے اوپر، عبادات کے اوپر بہت کوششیں ہو رہی ہیں، اور اتنی کوششیں کہ اگر انسان کہے کہ تواتر کی حد سے بھی آگے اگر کوئی حد ہے تو اس حد تک اس مملکت میں توحید کے لیے اور عبادات کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں ہر طرح سے. اور ہم نے خود اپنی آنکھوں سے اپنے اپنے ملکوں میں دیکھا کہ کئی لوگ جن کو اللہ نے صرف اس جگہ کی برکت کی وجہ سے توحید جیسی نعمت عطا فرما دی، جن لوگوں کو اللہ نے یہ توفیق دی کہ یہاں روزگار کمانے آئے لیکن زندگی کی سب سے بڑی نعمت اکٹھی کر کے لے گئے، یہ صرف اللہ کا فضل اور کرم اور احسان ہے. اور اس نے اپنی ایک اچھی مخلوق کو، ایک اچھی قوم کو اپنے دین کی خدمت پہ لگایا ہوا ہے، توحید کی خدمت کے لیے لگایا ہوا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس چیز کی کمی ہم سب محسوس کرتے ہیں وہ دو یہ بڑے ہی بنیادی معاملات ہیں جن کی کسی نہ کسی طرح کمی کا ہم سب شکار ہیں. اور ان میں سب سے پہلے اور ضروری اخلاقیات، اور اس کے ساتھ پھر دوسرا اور چوتھا آخری سٹیپ معاملات. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا، صحیح البخاری کی روایت ہے، کہ اللہ کے رسول کا خلق کیا تھا؟ تو جواب کیا ملا؟ خلقہ القرآن، کہ اللہ کے رسول کا اخلاق وہ قرآن تھا. قرآن کی عملی تصویر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق تھا. یہاں ایک لمحے کے لیے ہم ٹھہرتے ہیں اور ایک سوال ہم آپس میں ایک دوسرے سے کر لیں کہ ہماری نظر میں اخلاق کس چیز کا نام ہے؟ کسی کو خوش ہو کے مل لینا، کسی سے مسکراتے ہوئے چہرے سے مل لینا. غالباً اس سے آگے ہمارے ہاں اخلاق کی کوئی ڈیفینیشن اور تعریف نہ جانی جاتی ہے نہ پائی جاتی ہے. یہ سب سے بڑا نقطہ ہے اس چیز کو سمجھنے کے لیے کہ ہم اس عظیم الشان چیز سے کس قدر غافل ہیں. امام ابو بکر الخرائطی ایک بہت بڑے محدث ہیں، چوتھی صدی ہجری میں ان کا انتقال ہوا. اب حیران ہوں گے کہ اس شخص سے اللہ نے یہ کام لیا کہ چار جلدوں میں، اتنی موٹی موٹی چار جلدیں، صرف حدیث کا ایک چیپٹر انہوں نے جمع کیا ہے جس کا نام ہے مکارم الاخلاق و مساویہ، کہ اچھے اور برے اخلاق جن کی اسلام نے ہمیں تربیت اور تعلیم کی ہے اس سارے کے سارے اللہ کے رسول کی احادیث سے انہوں نے اس کتاب میں جمع کر دیا. جبکہ میرے اور آپ کے نزدیک اخلاق کس چیز کا نام ہے؟ کسی کو خوش ہو کے مل لینا، بس. اور اگر ہم ان ساری احادیث کو ان کا خلاصہ نکال لیں تو جو اچھے اخلاق ہیں ان کی تعداد تقریباً 30 سے زیادہ بنتی ہے. اور وہ وہی ہے جو اما جی عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ خلقہ القرآن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ قرآن مجید کی آیات کی منہ بولتی تصویر تھے. اور بھی تعجب کی بات یہ کہ ان اخلاقیات کے جو اچھے پہلو ہیں ان کے اندر جو برے پہلو ہیں ان کی تعداد 30 سے بھی کہیں زیادہ ہے.
تو یہاں سمجھنے کے لیے ایک بات اپنے ذہن میں مختصراً یاد رکھ لیجئے، اخلاق کس کو کہتے ہیں، اخلاق کس چیز کا نام ہے؟ امام خطابی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اخلاق اس خوشبو کا نام ہے جو انسان کی زندگی کے ہر پہلو سے اس کے کسی دوسرے ساتھی کو نظر آئے. امام زجاج فرماتے ہیں کہ اخلاق ان عادات کا نام ہے، ان افکار کا نام ہے، ان سوچ کا نام ہے جس سوچ کی بنیاد پر انسان ایک ایسی زندگی گزارے جو زندگی کے ہر شعبے میں مکمل اور بہترین ہو. یہ ہے اخلاق. ایک انسان کسی سے خوش ہو کے ملے لیکن اس کے اندر غصہ انتہا کا ہو، بد زبان ہو، بد اخلاق ہو، گالی گلوچ کرنے والا ہو، یہ ساری چیزیں اخلاق کے امور کے منافی ہیں. یہی وجہ ہے جیسے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ وہ احادیث جو امام ابوبکر الخرائطی اپنی کتاب میں لے کے آئے ہیں ان کو جب ہم ان کا خلاصہ نکالتے ہیں تو اچھے اخلاق کی قسمیں 30 سے زیادہ انہوں نے اپنی کتاب میں بیان کی ہیں. کہ یہ ساری چیزیں اصل میں ہمیں قرآن مجید سے ملتی ہیں کہ یہ وہ اخلاقیات ہیں جن کی تعلیم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمائی. اب ان 30 قسموں میں سے ایک قسم آج کی مجلس میں ہم انشاءاللہ اس کو ڈسکس کریں گے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انسان اپنی زندگی میں بہت کچھ سنتا ہے، سننا کوئی کمال نہیں، اس سن کے اپنی زندگی کو بدل لینا اصل کمال ہے. اور یہی کمال ہمیں صحابہ کرام کی زندگی میں نظر آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے قرآن مجید کی آیات بینات سنی، فوراً اپنے آپ کو بدل دیا. اور اگر جس موضوع کو ہم لے کے چل رہے ہیں اگر ہم اس پہ بات کریں تو سب سے زیادہ اسلام پھیلا ہی اخلاق کی وجہ سے ہے. اور یہی وہ سبب تھا کہ رب العالمین نے قسمیں اٹھا کے یہ بات کہی، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو اخلاق کا سب سے اعلی مرتبہ عطا کیا ہے. یہاں میں ایک چیز ضرور کہنا چاہوں گا، ہمارے کئی بھائی جس میں شاید میں بھی شامل ہوں، اللہ نے عقیدے کی سمجھ دی ہے، عبادات بھی بڑی اچھی ہیں لیکن اخلاقی گراوٹ کا ہم شکار ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم مجمعین اور سلف صالحین کی زندگیوں کو دیکھیے، وہ کبھی بھی اخلاقی گراوٹ کا شکار نہیں ہوئے. اخلاق کی حدوں کو انہوں نے بلند کیا ہے، کبھی اخلاق کی حدوں کو گرنے نہیں دیا. سبب کیا تھا؟ سبب صرف ایک تھا، خلقہ القرآن. کیونکہ انہیں یہ بات سمجھ تھی کہ اللہ نے قرآن میں صرف عقیدے کی باتیں نہیں کی، اللہ نے قرآن میں اخلاقیات کی باتیں بھی کی ہیں، معاملات کا حکم بھی دیا ہے، عبادات کا حکم بھی اللہ نے دیا ہے. یہی وجہ ہے کہ خلقہ القرآن اللہ کے رسول کی پوری زندگی قرآن کی عملی تصویر تھی. انہیں اخلاقی پہلوؤں میں سے ایک پہلو جو حدیث میں نے آپ کے سامنے صحیح مسلم کی پڑھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشج ابن عبد القیس، عبد القیس قبیلے کا جو سربراہ تھا، بعض نے کہا کہ اشج اس کا نام تھا، اللہ کے رسول نے اس کی تعریف کی تو کیا کہا؟ ان فیک لخصلتین یحبہم اللہ، تیرے اندر دو خوبیاں ہیں جو اللہ کو بڑی پسند ہیں. کون کون سی دو خوبیاں؟ الحلم والانات، کہ اللہ نے تمہیں معاملہ فہمی عطا کی ہے اور تمہیں حلم عطا کیا ہے. حلم کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ اللہ رب العالمین کا نام ہے. قرآن مجید کی سورہ اعراف کی آیہ نمبر 180 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اللہ فرماتے ہیں کہ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ رب العالمین سے جب بھی تم دعائیں کرو، التجائیں کرو تو ان پیارے پیارے ناموں کے ذریعے سے اللہ کو یاد کیا کرو. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، یہ اسماء حسنہ کس لیے ہیں؟ اللہ کو پکارنے کے لیے. اور صحیح البخاری کی روایت آپ نے سن رکھی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اِنَّا لِلَّهِ 99 اسماء من حفظہن دخل الجنہ،
کہ اللہ کے پیارے پیارے 99 نام ہیں، دوسری روایت کے لفظ ہیں ایک کم 100، من حفظہن، جو ان ناموں کو یاد کر لے گا. اور امام محمد بن عبد الوہاب اپنی کتاب کتاب التوحید میں بیان فرماتے ہیں کہ اس کو یاد کرنے کا مطلب یہ ہے ان ناموں کی اصل سے واقف ہو جائے، اپنے عقیدے کو اسماء و صفات کا جو عقیدہ ہے بہترین کر لے. کیا ملے گا؟ دخل الجنہ، اللہ نے جنت کو اس کے لیے واجب کر دیا ہے. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور امت محمد، وہ لوگ جو اللہ کے ناموں میں تاویل تعطیل تاویل تکیف اس طرح کی چیزیں برتے ہیں، اپنے آپ کو ان سے دور کر لو. کیوں؟ کہ یہ لوگ اللہ کے ناموں میں الحاد کرنے والے ہیں، زیادتی کرنے والے ہیں. سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان کے اس عمل کا ہم ان کو بدلہ دیں گے، جہنم کی شکل میں ان کو سزا ملے گی. تو سب سے پہلے الحلیم اللہ کا نام ہے، اور جو چیز اللہ رب العالمین نے اپنی ذات کے لیے خاص کی ہے وہ کوئی عام چیز نہیں ہو سکتی. مفسرین کا، محدثین کا، اہل العقیدہ کا، ائمہ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ وہ نام جو اللہ رب العالمین نے اپنے بیان فرمائے ہیں، وہ نام اپنی ان تمام صفات کے ساتھ مکمل اللہ رب العالمین میں موجود ہے. اب حلیم کہتے کس کو ہیں؟ حلم کس چیز کو کہا جاتا ہے؟ ایسی عادت جو انسان کو جلد بازی سے روک دے، ایسا طور اور طریقہ جو انسان کو عجلت میں، جلد بازی میں کسی فیصلہ کرنے سے روک دے، ایسی سوچ جو انسان کو غسیلی طبیعت کے بالکل برعکس معاملہ فہمی عطا کر دے، درگزر کرنا عطا کر دے، یہ ہے حلم. اور اللہ رب العالمین کا نام حلیم ہے. تو امام غزالی بیان فرماتے ہیں کہ حلیم اس کو کہتے ہیں جو اپنے بندوں کو گناہ کرتے ہوئے دیکھتا ہے، زیادتیاں کرتے ہوئے دیکھتا ہے، اپنی حدیں توڑتا ہوا دیکھتا ہے، پھر بھی ان سے صرف نظر کرتا ہے. اور اس بات میں کوئی شک نہیں، ہم دن میں کتنی اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک وعدے فرما دیا کہ اس کائنات میں اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں ہے. کیا کہتی ہے صحیح البخاری کی روایت؟ کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ابن آدم اللہ کو گالیاں دیتا ہے لیکن اللہ اس پر صبر کرتے ہیں. جس طرح اللہ اپنے لیے اس ذات کو، اپنے لیے اللہ نے اس نام کو پسند کیا ہے، اسی طرح اللہ اس بات کو بھی پسند کرتے ہیں کہ میرے بندے بھی آپس میں اسی طرح کا معاملہ کریں. سورہ تغابن میں اللہ بیان فرماتے ہیں انما اموالکم واولادکم عدو لکم فاحذروہم، تمہارے مال، تمہاری اولادیں تمہاری دشمن ہیں. اور ساتھ ہی اللہ نے ترغیب دے دی فلیعفوا ولیصفحوا، تمہارے ساتھ وہ زیادتیاں کریں گے، زیادتیاں ہوں گی، اس کے باوجود درگزر کر دو. یہ ہے حلم. اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو کتنی نافرمانیاں کرتے ہوئے دیکھتے ہیں لیکن اس کے باوجود اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے صرف نظر کا معاملہ فرماتے ہیں. اور امام زجاج بیان فرماتے ہیں کہ حلیم اسے کہا جاتا ہے جو اپنے بندے پر پوری طاقت رکھتا ہے، مکمل قدرت رکھتا ہے، اس کو غلطی کرتے ہوئے دیکھتا ہے، کبھی فوراً پکڑ لیتا ہے، کبھی ڈھیل دے دیتا ہے، کبھی صرف نظر کر دیتا ہے. جبکہ اللہ نے قرآن میں یہ بات واضح فرما دی ہے وَلَوْ يُعَجِّلُ اللَّهُ لِلنَّاسِ شَرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ. اور دوسری جگہ اللہ بیان فرماتے ہیں وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ، کہ اگر اللہ رب العالمین استعجال فرمائیں، جلد بازی فرمائیں، فوراً فیصلہ فرما دیں، ما ترک علی ظہرها من دابہ، زمین کے اوپر انسان تو دور، جانور بھی نظر نہ آئے. ولیکن یؤخرهم الی اجل مسمی، یہ اللہ کا حلم ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو مہلت دے دیتے ہیں.
کتنی مہلت دیتے ہیں کہ بعض دفعہ فی طغیانہم یعمہون، انسان کی انسان کے معاملات سرکشی کی حد تک پہنچ جاتے ہیں اور وہ حیران ہو رہا ہوتا ہے کہ میں اللہ کی اتنی نافرمانیاں کر رہا ہوں اور میرا اللہ مجھے پکڑ ہی نہیں رہا، پوچھ ہی نہیں رہا، اور پھر اللہ اس کی رسی کو کھینچتے ہیں کہ توبہ کی فرصت بھی نصیب نہیں ہوتی. جبکہ دوسری طرف خیر پہ کون ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے ناموں سے واقف ہے کہ میرا اللہ حلیم ہے، میں نے غلطی کر لی ہے، اگر میں اس سے معافی مانگ لوں گا مجھے معاف کر دے گا، اور اگر وہ اپنی رحمت کرے تو ویسے ہی صرف نظر کر دے، اور اگر میں اپنی غلطی سے باز نہ آیا تو امکان موجود ہے کہ وہ میری پکڑ کر لے. قرآن مجید کو ذرا دیکھیے، لفظ حلیم اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں تقریباً 13 جگہ پہ قرآن مجید میں مختلف جگہ پہ استعمال کیا ہے، لیکن 13 کی 13 جگہوں پہ ایک بہت خوبصورت بات ہے، وہ یہ کہ اللہ نے ان تمام جگہوں پر انسان کی ظلم کا، انسان کی زیادتیوں کا، انسان کی سرکشی کا، حد کو تجاوز کرنے کا، ان تمام چیزوں کا ذکر کیا ہے، اور پھر اللہ نے اپنے بارے میں بات کی ہے. اللہ فرماتے ہیں تم یہ ظلم اور زیادتیاں کرتے ہو، اس کے باوجود میں اب تمہارے ساتھ حلم کا معاملہ کرتا ہوں. سورہ بقرہ میں اللہ بیان فرماتے ہیں لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، ایک بہت بڑی بات، اس دنیا میں سب سے زیادہ انسان پتہ ہے زیادتی کس کے ساتھ کرتا ہے؟ میں بھی اور آپ بھی، سب سے زیادہ زیادتی اللہ کے ساتھ. کس طرح؟ دن میں کتنے لوگ آپ کی زندگی میں آپ کو ایسے ملتے ہیں جو اللہ کے نام کی جھوٹی قسمیں اٹھاتے ہیں؟ کتنے لوگ ایسے ہیں؟ لا تعداد، حتیٰ کہ اس میں میں اور آپ بھی شامل ہوں گے. واللہ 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 ہمارا تقیہ کلام بن چکا ہے. جبکہ حدیث کیا کہتی ہے، بلکہ امام محمد بن عبد الوہاب نے تو کتاب التوحید میں پورا باب قائم کیا ہے اس چیز کے لیے کہ اللہ کا نام کوئی معمولی نام نہیں، کہ تم اللہ کی قسم اٹھاؤ اور اس کی قسم کو اٹھانے کے بعد لوگوں سے مذاق کرو. دو باتیں امام محمد بن عبد الوہاب نے ثابت کی، فرماتے ہیں ایک بندہ اگر کسی کے سامنے قسم اٹھا لے اور وہ جھوٹی قسم اٹھانے والا ہے تو اگلے بندے کو اس کی قسم پہ اس لیے یقین کر لینا چاہیے کہ اس نے اللہ کی قسم اٹھائی ہے، کیونکہ اللہ اپنے نام کے ساتھ کسی کو دھوکہ نہیں دینا، کسی کو دھوکہ دینے کی اجازت نہیں دے سکتا. اللہ اس کی ضرور پکڑ کرے گا کیونکہ اللہ اس پر قدرت اور طاقت رکھتا ہے. اور دوسری طرف اللہ کے رسول کی حدیث، اللہ کے رسول نے فرمایا تم میں سے جب بھی کوئی کسی سے اللہ کے نام سے سوال کرے فوراً دے دو. آج ہم سب سے زیادہ اگر زیادتی کرتے ہیں کسی کا تو اللہ کی ذات کے ساتھ کرتے ہیں، کتنی قسمیں جھوٹی اٹھاتے ہیں. لیکن اس اللہ کی حلیمی ذرا دیکھیے، آیا جو مبارکہ جو میں آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں، اللہ فرماتے ہیں لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تمہاری یہ جو فضول قسمیں تم اٹھاتے ہو اپنی رحیمی کا معاملہ فرماتے ہوئے، اپنے حلم کا معاملہ فرماتے ہوئے، اللہ ان چیزوں کا مواخذہ ہی نہیں کرتا. یہاں کوئی میرا نام یا آپ کا نام جھوٹ میں کہیں استعمال کر دے، میں اور آپ کبھی بھی برداشت نہیں کرتے. قتل تک نوبت پہنچ جائے گی کہ میرا نام استعمال کیوں کیا. یہاں ہم اللہ کا نام استعمال کر کے دنیا کو دھوکے دیتے ہیں، اس کے باوجود میرا اللہ حلم کا معاملہ فرماتا ہے اور کیا اعلان کر دیا لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، تمہاری یہ جو لغو قسمیں ہیں میں ان کا مواخذہ ہی نہیں کرتا، جاؤ معاف کر دیا، ایڈوانس معاف کر دیا ہے. ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، لیکن جو قسمیں تم دل سے اٹھاتے ہو اللہ ان کا مواخذہ ضرور کرے گا. اور ساتھ ہی کیا کہہ دیا واللہ غفور حلیم، اللہ معاف کرنے والا بھی ہے درگزر کرنے والا بھی ہے. اور سلف صالحین دعائیں کیا کرتے تھے کہ اللہ یہ تیرا حلم ہے کہ تو ہمیں گناہ کرتے دیکھتا بھی ہے، اس کے باوجود اپنی رحمت سے صرف نظر فرما دیتا ہے. ایک اور آیت دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرماتے ہیں قول معروف و مغفرہ خیر من صدقۃ یتبعہا اذی، اللہ اپنے بندوں پہ کتنا خرچ کرتا ہے، اپنی مخلوق پہ کتنا خرچ کرتا ہے، آج تک اللہ نے کسی کو نہیں جتلایا.
کیونکہ اس نے اپنی ذمہ داری لے لی ہے. نتیجہ آپ کے سامنے، اللہ نے ہمیں حکم دے دیا کہ جو بندہ کسی کو صدقہ دے، کسی پر خرچ کرے، لیکن ساتھ اس کو جتلائے، اس پہ احسان جتائے کہ میں نے تم پہ خرچ کیا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کہتا ہے ایسے صدقہ کرنے سے کہیں بہتر ہے کہ قول معروف و مغفرہ خیر من صدقہ یتبعہا اذی، کسی کو اچھی بات کہہ دو یا اللہ کے لیے کسی کو معاف کر دو، وہ اللہ کے ہاں اس صدقے سے کہیں بہتر اور اعلیٰ ہے. ایسا کیوں؟ واللہ غنی حلیم. سب سے پہلے تو اللہ تمہارے ایسے صدقوں سے بے پرواہ ہے، اور دوسری چیز تم اتنا بڑا ظلم کرتے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بد نصیب اور بدبخت شخص ہے جن کی طرف اللہ قیامت کے دن بالکل دیکھنا بھی گوارا نہیں فرمائیں گے. ان میں سے ایک کون ہے؟ والمنان لمن اعطا، کسی کو دے کے جتانے والا، کسی کو دے کے اپنا احسان مند کروانے والا، اللہ سبحانہ وتعالی دیکھنا بھی گوارا نہیں کریں گے. اور اللہ کیا فرماتے ہیں؟ واللہ غنی حلیم. اللہ کو ایسے صدقوں کی ضرورت نہیں، اللہ غنی ہے اور حلیم ہے، تمہاری ان کوتاہیوں کو بھی اللہ معاف کر دیتا ہے. تیرا کی تیرا جگہوں پر جہاں جہاں یہ بات آئی، اللہ رب العالمین نے اپنے عفو و درگزر کا ہی ذکر فرمایا. اور انسان ہے کہ زیادتیاں کرنے سے باز نہیں آتا، انسان ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات کی حدود جو اس نے قائم کر دی ان کو پھلانگنے سے باز نہیں آتا. آج کی بات کر لیں، اس بندے کو اللہ تھوڑا سا علم دے دے، یقین کیجئے، یہ بہت کڑوی بات میں کرنے لگا ہوں لیکن یہ حقیقت ہے، سب سے پہلے آپ کو جو چیز اس میں نظر آئے گی اور ملے گی وہ اخلاق کی کمی ہوگی، معذرت کے ساتھ. بلکہ ہمارے پنجابی میں، میں لاہور سے ہوں، پنجاب سے ہوں، ایک پنجابی میں مثال ہے بڑی معروف کہ کسی نے کہا مولوی صاحب پڑھے لکھے ہیں، اس نے کہا جلا بنا ایسے ہی پھرتا ہوں، یہ پڑھا لکھا ہونے کی نشانی ہے. اس نے کہا مولوی جی پڑھے لکھے ہو؟ انہوں نے کہا سڑیا بلے ایویں پھرنا. اور لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ جی علم بڑا گرم ہوتا ہے. کائنات کے سب سے بڑے عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس روئے ارض نے اور اس آسمان نے اس ذات کو جب بھی دیکھا مسکراتے ہوئے دیکھا، جب بھی دیکھا بہترین اخلاق کے ساتھ دیکھا، جب بھی دیکھا کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں کی. اور اسی لیے تو اللہ رب العالمین نے قسمیں اٹھا کے کہا ہے کہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اخلاق کے سارے درجے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ختم ہیں. دوسری طرف ہمارے کئی بھائی، اللہ نے توحید جیسی نعمت دی. ہمارے جدے میں ایک بہت قریبی ساتھی ہیں، نام نہیں لوں گا، اکثر ان کے چہرے پہ شدید غصے کے تاثرات ہوتے ہیں. کبھی وہ گفتگو کرنے بیٹھے تو بس ایسے کہ جیسے ہاتھ میں لٹھ پکڑی اور ممکن ہے کسی کے سر میں مار کے اس کا سر پھاڑ دیں، یہ کوئی گفتگو نہیں ہے. ہاں آپ اپنے آواز میں ڈرائیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ ڈرائیں. اللہ کے رسول جب گفتگو فرماتے تھے، صحابہ بیان کرتے ہیں، آپ کی رگیں پھول جاتی تھیں، چہرے کا رنگ سرخ ہو جاتا تھا، یہ سنت ہے. لیکن کبھی بھی، ابھی احادیث آپ کے سامنے آئیں گی، کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی شخص نے یوں بازاروں کے اندر اور گلیوں میں غصے سے منہ سجایا ہوا نہیں دیکھا. جس نے بھی دیکھا تو کس طرح دیکھا؟ کان مبتسما، ہر وقت مسکرانے والے. صحابہ کرام کے لیے اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسکراتے ہوئے دیکھتے. کتنی احادیث، بلکہ اب مکہ کے اندر تو کسی نے دکتورہ کر دیا ہے، جن احادیث میں یہ لفظ آیا ہے کہ اللہ کے رسول اللہ آپ کو ہستا مسکراتا رکھے، صحابہ دعائیں کرتے تھے کہ اللہ کے رسول اللہ آپ کو یوں ہی ہستا مسکراتا رکھے، آپ کی مسکراہٹ کو اللہ اور بڑھا دے. سبحان اللہ، صحابہ کے لیے تو یہ دنیا کا سب سے خوبصورت منظر تھا. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، کان متبسما، اللہ کے رسول مسکراتے ہوئے ملتے. مجھے کوئی بتائے اس کائنات میں
ابراہیم علیہ السلام اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی موحد پیدا نہیں ہوا. ان دونوں کی سیرت میں ہمیں ایک ہی چیز برابر کی ملتی ہے کہ دونوں اخلاق کے سب سے بہترین مقام پر فائز تھے. اور قرآن مجید میں تو اللہ رب العالمین نے انبیاء علیہ السلام کا ذکر اجمالاً کیا. انبیاء علیہ السلام کی صفات جب بیان کی تو ان کا ذکر کرتے ہوئے اللہ نے ان کے حلم کا بھی ذکر کیا کہ انبیاء کو بھی ہم نے حلم عطا کیا ہے. انبیاء علیہ السلام بھی اپنی قوم کے ساتھ درگزر کا معاملہ کرنے والے ہوتے ہیں. اکیلے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں قرآن نے چار جگہ پہ ان کو حلیم کی صفت سے مخاطب کیا ہے. ان ابراہیم لأواہ حلیم, ابراہیم علیہ السلام انتہا کی عاجزی کرنے والے اور انتہا کا درگزر کرنے والے انسان تھے. جن صاحب کی ہم بات کر رہے تھے ان کا اکثر یہ تکیہ کلام ہے کہ جی توحید بڑی گرم ہوتی ہے, مجھے نہیں سمجھ آتی. کائنات نے ابراہیم علیہ السلام سے بڑا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا موحد نہیں دیکھا. کیا ان کی بھی ایسی طبیعت تھی؟ کیا ان کا بھی اخلاق ایسا تھا؟ ان کا بھی تعامل اور طرز زندگی ایسا تھا؟ قطعاً نہیں, قطعاً ایسا نہیں تھا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ خود بیان کرتے ہیں کہ کائنات میں سب سے بڑا اخلاق اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا تھا. اور آپ کے اخلاق کی باتیں ابھی احادیث میں آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں. ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے, آپ کے عمل سے, آپ کی دعوت سے جہاں عقیدے کی پوری کی پوری تربیت اور مشق ملتی ہے, وہاں اخلاق کا بھی پورے کا پورا سبق اور درس ملتا ہے. تو ہم حلم کی بات کر رہے تھے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جہاں جہاں بھی اپنے حلم کا ذکر کیا ہے وہاں وہاں اپنے بندوں کی کوتاہیاں, زیادتیاں, ظلم, حدود سے تجاوز, ان ساری چیزوں کو بیان کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے لوگوں کو یاد کروایا ہے یہ تمہاری زیادتیاں ہیں, اگر میں اللہ چاہوں تو میں پکڑ سکتا ہوں, لیکن تمہارے ساتھ میں درگزر کا معاملہ کرتا ہوں. ابھی کتنی مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. سب سے بڑی چیز اللہ رب العالمین کے لیے جو گالی ہے, اور حدیث کہتی ہے کہ یسب ابن آدم وانا الدہر, ابن آدم مجھے گالیاں دیتا ہے, حدیث قدسی ہے, وانا الدہر یقلب اللیل والنہار, ابن آدم زمانے کو گالیاں دیتا ہے اور میں زمانہ ہوں, اللہ یہ بات کہہ رہے ہیں. دوسری روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اللہ تیری ذات کو گالیاں, تو اللہ کے رسول نے جواب دیا کہ ہاں ابن آدم کہتا ہے میری اولاد ہے, میں صاحب اولاد ہوں, یہ میرے لیے گالی ہے. اور اللہ کے رسول نے اسی لیے فرما دیا کہ سب سے زیادہ اور سب سے بڑا صبر کرنے والا اللہ رب العالمین ہے. کہ انسان اس کے ساتھ اتنی زیادتیاں کرتا ہے لیکن ان کے اوپر قدرت رکھنے کے باوجود, طاقت رکھنے کے باوجود, پوری استطاعت ہونے کے باوجود اسے صرف نظر کرتا ہے. اور وہ صرف نظر کیوں کرتا ہے؟ یہ اس کی منشا اور مرضی ہے. وہ جسے چاہے پکڑ لے, جسے چاہے معاف کر دے, جسے چاہے درگزر کر دے, جسے چاہے ڈھیل دے دے, یہ اس کی مرضی ہے. لیکن انسانوں میں ایک بات اصول کے طور پہ یاد رکھنی چاہیے, اور وہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العجلۃ من الشیطان, کسی بھی کام کی جلد بازی وہ شیطان کی طرف سے. آج ہم فیصلہ کرنے میں کتنی جلد بازی کرتے ہیں. حمید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ذرا لیجئے, کوئی ایک مثال بھی ایسی نہیں ملتی سوائے اللہ کی حدود کے بارے میں فیصلہ کرنے کے, سوائے اللہ کی حدود کے بارے میں فیصلہ کرنے کے. یہ ہمارے حلم کی مثال ہے. کسی کو ہم غلط کرتا دیکھیں تو کیا کہہ دیں گے؟ چوری کرتا دیکھیں گے تو فوراً چور کا لقب اس کے ساتھ پکا. قبر پر پڑا ہوا ہے, شرک کر رہا ہے, شرک مشرک کے لفظ سے ہم اسے مخاطب کریں گے. یہ حلم نہیں ہے, یہ دعوت کے اصول کے خلاف ہے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ, حکمت کے تقاضوں میں سے سب سے بڑا تقاضا یہ ہے. بطور داعی لوگ آپ کو گالیاں بھی نکالیں گے, آپ کو برا بھی کہیں گے, آپ کو ظلم زیادتی کا نشانہ بھی بنائیں گے. یہ انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے, اور انبیاء علیہ السلام کی صفت اللہ قرآن میں بیان کر رہا ہے کہ یہ سارے کے سارے حلم اور درگزر کا معاملہ کرنے والے تھے.
امی عائشہ رضی اللہ عنہا نے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول، صحیح البخاری کی روایت ہے، کہ کیا احد کے دن سے زیادہ سخت دن بھی آپ کی زندگی میں کبھی آیا ہے؟ جنگ احد ایک بہت بڑا المیہ تھا، خود اللہ کے رسول زخمی ہو گئے، صحابہ شہید ہو گئے، مسلمانوں کو شکست ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا، آپ نے فرمایا، عائشہ، میرے لیے سب سے سخت دن وہ یوم عقبہ یعنی طائف کا دن تھا، جس دن تیری قوم نے مجھے پتھر مارے، لہو لہان کر دیا، اللہ نے فرشتے بھیج کے مجھ سے اجازت چاہی، آپ اجازت دیں، ان کا بھی علاج کر دیتے ہیں، لیکن میرا اللہ جانتا تھا. اور یہ صفت اور سنت کہاں سے چلی ہے؟ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے. تفسیری روایتوں میں یہ بات آتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکا گیا یا پھینکا جانے لگا، تو تین مختلف فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے، جبریل آئے، ہواؤں کا فرشتہ آیا، بادل کا فرشتہ آیا، ان سب نے اپنی آفرز کی، سب نے اپنا اپنا جو منصوبہ تھا یا ان کے پاس پلان تھا وہ پیش کیا کہ آپ حکم کریں یہ ہو جائے گا. ابراہیم علیہ السلام نے تینوں کو ایک ہی جواب دیا کہ مجھے بتاؤ، اپنی مرضی سے آئے ہو یا اللہ نے بھیجا ہے؟ کہا جی ہم تو آپ کی مدد کے لیے آئے ہیں، ہم آپ سے محبت کرتے ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا جواب دیا تھا؟ کہ میں جس کے لیے اس آگ میں پھینکا جا رہا ہوں وہ تم سے زیادہ میری حالت کو بہتر جانتا ہے اور تم سے زیادہ بہتر تدبیر کرنے والا ہے، تمہارا بہت بہت شکریہ، وہ مجھے بہترین طرح سے بچانے پہ قادر ہے، تمہاری اس آفر کے لیے بہت بہت شکریہ. یہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہی گئی، آپ حکم کریں ابھی کے ابھی ان کا بندوبست کر دیتے ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان کے لیے ہدایت کی دعا کرتا ہوں، کس امید سے؟ کہ شاید ان کی نسلوں سے اللہ لوگ اپنے دین کے لیے نکال دے. اگر آپ دعوت کے میدان میں ہیں تو حلم سب سے پہلے ضروری اور بنیادی چیز ہے. اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہ تو کہا کرتے تھے کہ لوگوں جان لو، جو بندہ اپنے آپ کو عالم کہتا ہے، علم سیکھتا ہے، علم والا سمجھتا ہے، اور وہ حلم سے خالی ہے، اللہ کی قسم اس کے علم نے اسے کوئی فائدہ نہیں دیا. علم سب سے پہلے انسان کو حلم سکھاتا ہے، درگزر سکھاتا ہے، تحمل مزاجی سکھاتا ہے، اسی کی وجہ سے انسان دعوت کے میدان میں کامیاب ہوتا ہے. اور اگر انبیاء علیہ السلام حلیم نہ ہوتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بد دعا کر دیتے، اللہ طائف والوں کو برباد کر دے، مکہ والوں کو برباد کر دے، جس جس نے تکلیفیں دیں سب کے لیے بد دعائیں کرتے، نتیجہ آپ کے سامنے ہوتا کہ زمین پہ اللہ کا نام لینے والا کوئی نظر نہ آتا. یہ حلم ہے جو اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو اور بہترین طور پہ انبیاء علیہ السلام کو عطا فرمایا. اب آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہم حلم کے بارے میں کچھ چیزیں دیکھتے ہیں. سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں ہم بازار میں جا رہے تھے اور اللہ کے رسول نے سردی کی وجہ سے اپنے اوپر ایک یمنی چادر اوڑھ رکھی تھی، حاشیت البردین، جس کے جو دونوں کنارے تھے وہ موٹے تھے. فجاء عربی، ایک بدو آیا اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے سے پکڑ کے فجبذ جبذتا شدیدہ، شدت سے کھینچا، اتنی شدت سے کھینچا کہ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول کی یہ حصے پہ اس چادر کے پھرنے کا نشان دیکھ لیا. اب میرے اور آپ کے حلم کا سوال ہے، ہمارا کیا ریئیکشن ہوتا؟ اس کی بات سننا بھی گوارا نہ کرتے بلکہ مڑتے ہی فوراً اس کے اوپر لاتوں کی، تھپڑوں کی، گالیوں کی، گھونسوں کی بارش کر دیتے. اللہ کے رسول مڑے، اس اعرابی نے کیا کہا؟ بدو بدو ہی ہوتے ہیں، یا محمد اعتنی من مال اللہ، یہ سٹائل ہے، اعتنی من مال اللہ، مانگنے آیا ہے، مجھے اللہ کے مال میں سے دو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رد عمل دیا وہ کیا تھا؟ فتبسم، آپ مسکرا دیے اور کہا یا انس اعتیہ من مال اللہ الذی اعطانا، اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے جو بھی ہے دو اسے.
یہ ہے حلم، برداشت۔ ایک لمحے کے لیے آپ نے اس چیز کو برداشت کر لیا، آپ جانتے ہیں اس چیز کے بدلے میں اللہ رب العالمین نے آپ کو کیا دیا ہے۔ آپ نے درگزر کیا کہ لڑائی نہ بڑھے، آپ نے درگزر کر دیا کہ بعد لڑائی کی طرف نہ جائے، لڑائی تک نوبت نہ پہنچے، اور اللہ کے رسول نے ضمانت دے دی کہ جو بندہ حق پہ ہونے کے باوجود لڑائی کو چھوڑ دے، میں محمد اسے جنت کے اندر بہترین محل کی ضمانت دیتا ہوں۔ ایک بندہ آیا اللہ کے رسول کے پاس، صحیح البخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول نے اس سے اونٹ لیا تھا، اس نے آ کے اللہ کے رسول سے بدتمیزی شروع کر دی۔ صحابہ کھڑے ہوئے، ایک روایت میں سمجھانے کے لیے، ایک روایت میں مارنے کے لیے۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ دعوہ، پیچھے ہٹ جاؤ بھائی، کوئی اس کے قریب نہ آئے۔ فَإِنَّ لِصَاحِبِ الْحَقِّ مَقَالَ، کیونکہ جو حق والا ہوتا ہے، جس نے حق لینا ہوتا ہے، اس کو اللہ نے اجازت دی ہے وہ باتیں کر سکتا ہے۔ ہمارا حالت اور ہمارا عالم کیا ہے کہ اگر غلطی سے کسی کا حق ہم پہ ہو تو ہم کہتے ہیں یا اللہ یہ مر جائے یا حق بھول جائے، اور اگر وہ آ کے اپنے حق کا مطالبہ کر دے، اور وہ اپنے حق کا مطالبہ کر رہا ہے، ہمارا اس کے ساتھ جو سلوک ہوگا، الامان والحفیظ۔ یہاں امام الانبیاء ہیں اور اس بات کا ڈر موجود ہے کہ کہیں زبان سے کوئی ایسا جملہ نہ نکال دے جو اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی کا سبب بن جائے۔ اس کے باوجود اللہ کے رسول فرما رہے ہیں دعوہ فإنّ لصاحب الحق مقالا، جس نے حق لینا ہوتا ہے اس کو باتیں کرنے کی اجازت ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا بھئی اس کو اونٹ لا کے دو، اس کا اونٹ ایک سال کا تھا، اس کو ایک سال کا اونٹ لا کے دو۔ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ایک سال کا اونٹ تو نہیں مل رہا، دو سال کا مل رہا ہے۔ اب پھر یہاں پہ ہمارا امتحان، اگر میں اور آپ ہوتے تو کیا کہتے؟ چلو یہ دو سال کا اونٹ پکڑو، باقی پیسے نکالو۔ یہ ہے حلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو دو سال کا اونٹ ہی دے دو، اور ساتھ فرما دیا ان من خیارکم احسنکم قضاء، تم میں سے سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو حق دینے میں بہترین طرح سے اس کا حق ادا کرتے ہیں۔ ہم لوگ ان چیزوں سے بہت دور ہیں۔ ایک صحابی اللہ کے رسول کے پاس آیا اور اس نے آ کے کہا اللہ کے رسول میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ داری قائم کرنے کی کوشش کرتا ہوں، ان کے ساتھ ملنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن وہ مجھ سے بھاگتے ہیں۔ اللہ کے رسول میں ان کے ساتھ اچھا کرنے کی کوشش کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ برا کرتے ہیں۔ میں ان کی زیادتیوں پہ درگزر کرتا ہوں، وہ میرے اوپر اتنے ہی ظلم اور زیادتیاں کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول میں کیا کروں؟ ہمارا اخلاق کیا ہے؟ نہیں ملتا نہ ملے، ہم تو اتنا بھی تردد کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، اس نے ایک دفعہ انکار کیا دوبارہ چلے جائیں، سیبارہ چلے جائیں، کبھی بھی نہیں۔ ایک دفعہ جائیں گے، اگر بات بن گئی تو ٹھیک، دوبارہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جبکہ یہ کون سے رشتے ہیں؟ یہ کون سا رشتہ ہے؟ رحم کا رشتہ، اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ نے ان چیزوں کو پیدا کیا تو رحم نے اللہ کے عرش کو پکڑ لیا اور التجا کی کہ اللہ میرے بارے میں کوئی خاص فیصلہ فرما، تو اللہ رب العالمین نے اس دن فیصلہ فرما دیا تھا کہ جو تجھے جوڑے گا میں اسے اپنے ساتھ جوڑوں گا، اور جو تجھ سے اپنے آپ کو توڑ دے گا اسے میں اپنے آپ سے الگ کر دوں گا۔ اللہ کے رسول کی دوسری حدیث، آپ نے فرمایا جو بندہ چاہتا ہے اس کی عمر لمبی ہو، اس کے رزق میں برکت ہو، اور دوسری روایت کے لفظ ہیں اس کی آخرت بہتر ہو، فرمایا وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھے تعلق قائم کرے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق جوڑے۔ اور اللہ کے رسول نے حکم دیا سل من قطعک، جو کاٹتا ہے اس سے جوڑو، وعفو عمن ظلمک، جو ظلم کرنے والا ہے معاف کر دو، واحسن من اساء الیک، جو جتنا برا کرتا ہے اس کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کرو۔ اس بندے نے کہا اللہ کے رسول بتائیں میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا سنو، لئن کنت کما قلت، اگر تو ایسا ہی ہے جیسا تو کہہ رہا ہے کہ واقعی تو جوڑنے کی کوشش کرتا ہے، ان کی زیادتیوں کو نظر انداز کرتا ہے، ان کے معاملات میں جا کے ان کے ساتھ بہتری کی کوشش کرتا ہے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا تم جان لو کہ تم کامیاب ہو، اس طرح کے کامیاب ہو
کہ وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ہر وقت اللہ کی طرف سے ایک مددگار تمہارے ساتھ موجود ہے۔ اور ان کے ساتھ آپ نے فرمایا تم ان کے منہ کو خاک کے ساتھ اور راکھ کے ساتھ ان کے منہ کو بھرتے چلے جا رہے ہو۔ کیا مطلب؟ کہ تم کامیاب ہو جانے والے ہو، وہ ذلیل اور رسوا ہو جانے والے ہیں۔ یقین کیجئے اگر ان حدیث کو ہم اپنی زندگی میں تطبیق دے لیں، نافذ کر لیں، میں اور آپ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ کتنے جھگڑے ختم ہو جائیں، کتنے معاملات ختم ہو جائیں۔ ابھی ہم نے جو شروع جہاں سے بات شروع ہوئی، معاف کر دینے کی بات، درگزر کرنے کی بات، سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ، سورہ نور میں اس کی تفسیر میں واقعہ موجود ہے کہ جب اما جی عائشہ رضی اللہ عنہا پر الزام لگا، تہمت لگی، تہمت لگانے والوں میں مستح بن اثاثہ بھی موجود تھے، اور یہ جناب ابوبکر کے نہ صرف کے رشتہ دار تھے بلکہ جناب ابوبکر کی کفالت پر تھے، انہوں نے بھی اس تہمت میں اپنا حصہ ڈالا۔ جب اللہ کی طرف سے برات آ گئی، اما جی عائشہ رضی اللہ عنہا کی برات کا اعلان ہو گیا، تو جناب ابوبکر نے بھی ایک اعلان کیا کہ میں آج کے بعد مستح کی کفالت نہیں کروں گا۔ جناب ابوبکر کی یہ بات کہنے کی دیر تھی، ادھر قرآن نازل ہو گیا۔ اللہ فرماتے ہیں وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، لوگوں کو معاف کر دیا کرو، درگزر کر دیا کرو۔ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں کہ جب تم بھی غلطیاں کر کے اپنے اللہ سے معافیاں مانگنے کے لیے جاؤ، تمہارا اللہ بھی تمہیں معاف کر دے؟ اسی وقت ایک لمحہ نہیں لگایا، جناب ابوبکر نے اعلان کر دیا اللہ کی قسم میں آج کے بعد مستح کی اسی طرح کفالت کروں گا جس طرح کرتا تھا، بلکہ پہلے سے زیادہ بہتر طرح سے کروں گا۔ یہ ہے زندگی۔ آج ہم لڑائیوں کو اپنی نسلوں تک چلانا چاہتے ہیں، کیا ملے گا ان دشمنیوں کے بدلے میں؟ ہمیں کیا حاصل ہوگا؟ اللہ کی قسم یہ دین نہیں ہے۔ دین تو یہ ہے کہ اگر ندامت والا تمہارے پاس چل کے آ گیا ہے، اللہ کے لیے اسے معاف کر دیا کرو، کیونکہ ہم بھی تو کتنے گناہ کرتے ہیں، ہم بھی کتنی زیادتیاں کرتے ہیں۔ کبھی یہ سوچا ہے کہ اگر میں اپنے اندر اکڑ اور تکبر پیدا کروں گا کہ جاؤ میں نہیں تمہیں معاف کرتا؟ کبھی یہ سوچا ہے کہ اگر اللہ نے تمہارے بارے میں یہ فیصلہ کر دیا تو کیا کرو گے؟ اگر اللہ نے تمہاری غلطیوں کو لوگوں کے سامنے چاک کر دیا، کیا کرو گے؟ اگر اللہ نے تمہیں معاف کرنے کا، نہ معاف کرنے کا اعلان کر دیا، کیا کر سکتے ہو اللہ کا؟ کامیابی یہی ہے کہ جو اسوہ محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ معاف کر دو، اللہ کے لیے معاف کر دو، اس یقین سے معاف کر دو کہ میں اپنے اللہ سے اس کے بدلے میں معافی مانگوں گا، وہ بھی مجھے معاف کر دے گا۔ اگلی روایت کی طرف چلتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کبھی تکلیف میں ہوتے، سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، تو اللہ کے رسول یہ دعا کیا کرتے تھے جب بھی تکلیف میں ہوتے۔ کون سے الفاظ ہیں؟ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، تو عظیم ہے اور درگزر کرنے والا ہے، حلم کرنے والا ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اللہ کے رسول اللہ سے دعا مانگتے، لا الہ الا اللہ ورب العرش العظیم، اللہ تو رب العرش العظیم ہے، ان الفاظ کے ساتھ اللہ سے دعا کرتے۔ اور عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اللہ ان الفاظ کی وجہ سے اور اس دعا کی وجہ سے اللہ اپنی رحمت سے ان تکلیفوں کو دور کر دیا کرتا تھا۔ میرے عزیز، میرے محترم، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا ایک بہت زبردست قول، وہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں، علم سیکھنے سے پہلے حلم سیکھو، کیونکہ تمہارا علم تمہیں تب فائدہ دے گا جب تم اپنے اندر حلم پیدا کرو گے۔ اور حسن بصری رحمہ اللہ تو کہا کرتے تھے کہ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کہ حلم کی نشانی کیا ہے؟ کہ جب جاہل اس کے ساتھ الجھنا چاہتا ہے تو وہ الجھتا نہیں، بلکہ کیا کہتا ہے؟ قَالُوا سَلَامًا، تمہارے لیے سلامتی ہے۔ کیا مطلب؟ کہ یہ حلم ہے اس کا کہ اس نے اس سے درگزر کیا اور اپنے آپ کو اس سے بچا لیا ہے۔ اور سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ تو کہا کرتے تھے، خاص طور پہ ہمارے لیے، اہل التوحید کے لیے، اہل قرآن کے لیے، کہ سیدنا عبداللہ ابن مسعود کہا کرتے تھے کہ ینبغی لحامل القرآن ان یکون باکیا، قرآن والے کو تو چاہیے کہ وہ ہر وقت اپنے اللہ کے سامنے روتا رہے۔
اپنی اللہ سے خشیت اور ڈر رکھے، اور سب سے بڑھ کے اپنے دل کو حکیمن حلیمن محزونا، تین چیزیں اپنے دل میں پیدا کر لے کہ وہ اللہ رب العالمین کی، اپنے دل میں حلم کو پیدا کر لے، حکمت کو پیدا کر لے، اور اپنے دل کو اللہ رب العالمین کے ڈر سے بھر لے، یہ اس کی کامیابی کی نشانی ہوگی. اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہ تو کہا کرتے تھے کہ سب سے بڑھ کے ان سے پوچھا گیا کہ سب سے بڑا طاقتور کون ہے، اور یہ تو اللہ کے رسول کی حدیث بھی ہے کہ آپ نے فرمایا لیس الشدید بالسرعہ، طاقتور وہ نہیں جو اپنے مد مقابل کو پچھاڑ دے، انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، طاقتور تو وہ ہے کہ نفس پہ شدید غصہ آیا ہے لیکن اللہ کا غصہ یاد آ گیا، فوراً اپنے آپ کو ٹھنڈا کر لیا. سلف صالحین تو اکثر یہ جملہ کہا کرتے تھے کہ تم کسی کے اوپر جب قدرت اور طاقت رکھتے ہو، اس پر غصہ کرنے سے پہلے، زیادتی کرنے سے پہلے صرف ایک بات یاد کر لینا کہ اللہ رب العالمین تمہارے اوپر بھی اتنی ہی بلکہ اس سے کہیں زیادہ طاقت اور قدرت رکھتے ہیں. کسی پر زیادتی کرنے سے پہلے، یہ حلم کے خلاف چلنے سے پہلے، کسی کے اوپر ظلم کرنے سے پہلے، یہ بات ہمارے دل میں اچھی طرح راسخ ہو جانی چاہیے کہ اگر ہم کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے، اللہ رب العالمین ہمارے اوپر پوری طاقت اور قدرت رکھتے ہیں، جس طرح چاہیں ہمارے ساتھ معاملہ کر سکتے ہیں. تو جناب عمر سے پوچھا گیا کہ سب سے طاقتور کون ہے، تو جناب عمر فرمایا کرتے تھے سب سے طاقتور وہ ہے جو کسی جاہل کو اس کی بات کا جواب انتہائی تحمل سے اور حلم کے ساتھ دے دے. یہ ہماری ایک تربیت ہے، ایک امتحان ہے ہمارے لیے. اس دنیا میں سب سے بڑی خامی وہ جہالت ہے، اور سب سے بڑی بے وقوفی اس جاہل کے ساتھ الجھنا. اسی نسبت سے تو ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اپنے اندر حلم پیدا کریں، تحمل مزاجی پیدا کریں. اگر ہم نے دنیا کے اندر دعوت کا کام کرنا ہے تو سب سے پہلے حلم سیکھنا ہوگا. اگر ہم چاہتے ہیں ہم ایک کامیاب داعی بنیں، اللہ کے دین کے داعی بنیں، تو سب سے پہلے اپنے اندر حلم پیدا کیجئے. یہ اخلاق کی ایک سیڑھی ہے، اس سیڑھی پہ چڑھیے، اللہ کی قسم دعوت کا لطف ہی کچھ کا کچھ اور ہو جائے گا. کتنے انبیاء علیہ السلام کی باتیں ہمارے سامنے موجود ہیں، قوموں نے مارا، ظلم کیا، زیادتیاں کی، اللہ کے رسول کی مثالیں موجود ہیں. کیا اللہ کے رسول بھی ہماری طرح ہوتے تو کبھی دعوت کا کام ہو سکتا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اپنے اندر حلم پیدا کیجئے، یہ اخلاق کا ایک بہترین جز ہے، اسے اپنے اندر پیدا کیجئے. آپ کی زندگی کے کئی اجزاء اس ایک جز کی وجہ سے بہتری کی طرف چلنا شروع ہو جائیں گے. تو میرے محترم، وقت کافی ہو چکا ہے، اپنی بات کو ایک آخری جملہ کہہ کے اختتام کی طرف لے جاتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں بھی حلم عطا فرمائے ہماری زندگی کے ہر شعبے میں، اور بالخصوص ایک چیز جسے میں خاص طور پہ ذکر کرنا چاہتا ہوں، گھروں کے اندر لڑائیاں، گھروں کے اندر اختلافات، بیویوں کے ساتھ، کسی کی بہن کا اپنے شوہر کے ساتھ، کسی کا اپنی بیوی کے ساتھ، دنیا کے ہر رشتے کو کامیاب بنانے کے لیے، اور یہ میرا نہیں جناب عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے، دنیا کے ہر رشتے کو کامیاب اگر بنانا چاہتے ہو، اس کی بنیاد بھی حلم کے اوپر ہے. بہت کچھ درگزر کرنا پڑتا ہے، بہت کچھ صرف نظر کرنا پڑتا ہے، بہت ساری چیزوں کو پسے پش ڈال کے زندگی کو آگے چلانا پڑتا ہے. اور انسان کی سب سے بہترین تربیت تو انسان کے گھر سے ہوتی ہے. اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ خیرکم خیرکم لأہلی، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہے، وانا خیر لأہلی، اور میں محمد سب سے پہلے اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہوں. حلم سیکھنے کے لیے انسان کو سب سے بڑی تربیت گاہ اس کا اپنا گھر موجود ہے. عورت کو اللہ نے ناقص العقل کہا ہے، وہ غلطیاں کرتی ہے، طرح طرح کی غلطیاں کرتی ہے. ہمارے حلم کا سب سے بڑا امتحان ہی تب ہے کہ کیا ہم اس کی غلطی کا جواب جہالت کے ساتھ دیتے ہیں، یا اس کی جاہلیت کا جواب بہترین عقل کے ساتھ اور حلم کے ساتھ دیتے ہیں. اور یہی سب سے بڑے طاقتور ہونے کی نشانی ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے مرد کو عورت کے اوپر فضیلت دی ہے کہ اللہ نے مردوں کو حلم کی قوت سے زیادہ نوازا ہے. اس لیے اللہ ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں حلم عطا فرمائے، وہ گھر ہو، وہ تجارت ہو،
وہ دعوت ہو، وہ معاملات ہوں، ہر چیز میں اللہ ہمیں حلم اور نرمی عطا فرمائے، درگزر کرنا عطا فرمائے. اللہ ہمارے اندر اس خامی کو جو دلوں کی سختیوں کی شکل میں، شدت کی شکل میں ہمارے اندر موجود ہیں، اللہ اپنی رحمت سے انہیں ہم سے دور فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.